سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ الانعام کی آیات ہیں ارشاد فرمایا ہے کہ میرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے اننی ہدانی ربی، میرے رب نے مجھے ہدایت کی، راستہ دکھلایا صراط مستقیم کا. اور وہ صراط مستقیم کیا ہے؟ دیناً قیاماً، ایک ایسا دین جو قائم ہے، ثابت ہے. اور ملت ابراہیم علیہ السلام، جو ابراہیم حنیفاً سب سے منہ موڑ کے اللہ کی طرف جڑنے والے تھے، اور نہیں تھے وہ شرک کرنے والوں میں. ان آیات مبارکہ سے پہلے سورۃ الانعام میں آپ نے پڑھا ہے یا سنا ہے کہ یہ سورۃ مبارک جو ہے اس میں اللہ نے تمام خطاب جو ہے وہ تقریباً مشرکین کو ہے، اور مشرکین کے شبہات باطلہ کا رد ہے. اور اسی ضمن میں اللہ تبارک و تعالی نے بعض احکام کا بھی ذکر فرمایا ہے، اور آخر آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرے مدنی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں کو، پوری امت کو، آنے والوں کو قیامت تک بتلا دیں کہ ھذا صراطی مستقیم، کہ یہ دین اسلام جو ہے بس یہی صراط مستقیم، اسی کی پیروی کرو اور اس کو چھوڑ کے مختلف فرقوں میں مبتلا اور گراہوں میں نہ پڑ جاؤ. اور یہی اللہ تبارک و تعالی کی وصیت ہے، یعنی اللہ نے جو حکم خاص ارشاد فرمایا ہے تاکہ تم اللہ سے ڈرو. اور انہی آیات مبارکہ کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا تھا کہ ان الذین فرقوا دینہم کانوا شیعا لست منہم فی شیء، کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ دین سے جدا جدا ہو گئے اور گروہ گروہ بن گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں، ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، اللہ تبارک و تعالی ہی خبر دیں گے جو وہ کرتے تھے. انہی آیات مبارکہ میں آپ پورے قرآن مقدس میں غور کریں تو جہاں آپ دیکھیں گے، سب سے اول جب آپ سورۃ فاتحہ مبارک پڑھتے ہیں تو اہدنا الصراط المستقیم، سب سے عظیم دعا جو ہے اور سب سے جامع کامل مکمل دعا جو ہے وہ سورۃ فاتحہ ہے، کہ جس میں اللہ کا حمد و ثنا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے اسماء و صفات کا اقرار ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی کے مالک ہونے کا اقرار ہے، اور جس میں اللہ تبارک و تعالی کے یوم قیامت عدل اور انصاف فرمانے کا اقرار ہے.
اور اس کے بعد پھر دعا ہے کہ اہدی الصراط المستقیم، کہ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما، اسی پہ ثابت قدم فرما. اور اس کو پھر اللہ نے مزید واضح فرما دیا ہے کہ صراط مستقیم کیا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، کہ ان لوگوں کا راستہ جن پہ تو نے انعام فرمایا ہے. اور جن پہ اللہ نے انعام فرمایا ہے وہ کون لوگ ہیں، اس کو قرآن نے دوسرے مقام پہ بیان فرمایا، اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. وہ اللہ کے انبیاء ہیں، وہ صدیقین ہیں، وہ شہداء ہیں، وہ صالحین ہیں، اور کیا ہی بہتر ہے ان کی سنگت اور ان کا تعلق. اور ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات اور نفی دونوں انداز میں سمجھا دیا کہ اللہ ان کے راستے پہ چلا جو انعام یافتہ ہیں، غیر المغضوب علیہم، ان کے راستے پہ نہ چلانا جن پہ تیرا غضب ہے، ان کے راستے پہ نہ چلانا جو گمراہ ہیں. تو اللہ نے ہمیں پہلی صورت میں جو مسلمان اپنے فرائض میں، واجبات میں، سنت میں، نفل میں، اشراق و ضحا وابین میں پڑھتا ہے اور ہر وقت اللہ سے مانگتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا کہ ان ھذا صراطی مستقیما، یہی راستہ ہے صراط مستقیم. اور اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں بھی ارشاد فرمایا کہ ان الذین فرقوا دینہم، جنہوں نے جدا جدا کر دیا دین کو، وکانوا شیعاً، اور گروہ گروہ بن گئے، لست منہم فی شے، میرا محبوب آپ کا ان سے کوئی تعلق. اس لیے غور کریں کہ صراط مستقیم کسی جگہ آیا صراط مستقیم، اور کسی جگہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فرمایا ہے سبیل یعنی راستہ، قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ لوگوں کو دعوت دیں اور بتلا دیں کہ یہ وہ راستہ ہے جس پر میں ہوں، اور میرے ساتھ چلنے والے ہم سب کو اسی راستے کی دعوت دیتے ہیں. اور کسی جگہ اللہ نے اس کو راستے کے بجائے حبل کے ساتھ، رسی کے ساتھ فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اے لوگو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اور تم ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو جاؤ. اور کسی جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اب اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین کیا ہے، دین اسلام. اور کسی جگہ فرما دیا کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو اسلام کے علاوہ، جو دین اسلام کو چھوڑ کے کوئی اور دین اختیار کرے اس کا اللہ کے ہاں کوئی مقام نہیں، اور نہ ہی وہ اللہ کے ہاں قبول کیا جائے گا. اپنے اپنے زمانے میں ہر پیغمبر کا دین برحق تھا، اپنے اپنے دور میں ہر پیغمبر کی شریعت جو تھی وہ برحق تھی اور اس پہ چلنے سے نجات ملتی تھی، لیکن جب سب سے آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا سب سے افضل، سب سے اجمل، سب سے اکمل رسول سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، خاتم الانبیاء والمرسلین، تمام انبیاء کی نبوت ختم، اب آپ کے بعد نہ کوئی نبوت ہے، نہ رسالت ہے، نہ شریعت ہے، نہ کتاب ہے، اب قیامت تک کے لیے صرف دین محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے کہیں فرمایا گیا اسلام، کہیں اسی کو فرمایا گیا حبل اللہ، کہیں اسی کو سمجھانے کے لیے فرمایا گیا صراط مستقیم،
اسی طرح جو آیت آج ہم نے پڑھی ہے, اللہ نے فرمایا کہ میرا محبوب آپ بتلا دیں, قل اننی ہدانی ربی, میرے رب نے مجھے دکھلایا, یعنی یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں بتلا رہا بلکہ اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم, اس سیدھے راستے کی ہدایت میرے رب نے مجھے کی ہے. اس میں علماء نے لکھا کہ دو باتیں سمجھ آئیں, ایک بات تو یہ سمجھ آئی کہ صراط مستقیم کی ہدایت دینے والا کون ہے, اللہ تبارک و تعالی, کہ اگر اللہ نبی کو بھی ہدایت دینے والا وہی ہے تو اور کسی کو ہدایت پھر کسی اور سے کیسے مل سکتی. اور دوسری بات یہ بھی سمجھا دی گئی کہ اننی ہدانی ربی, میرے رب نے مجھے ہدایت کی ہے, تم بھی رب کے دروازے پہ آؤ گے تو تمہیں بھی ہدایت ملے گی, کیونکہ ہدایت تو اسی کو ملتی ہے جو مانگنے والا ہو, ہدایت تو اسی کو ملتی ہے جس کو طلب ہو اور تڑپ ہو. اسی لیے بعض لوگ جو ہیں بڑے بڑے شبہات کرتے ہیں کہ دیکھو جی بہت ساری دینی جماعتیں ہیں, بہت سارے مولوی ہیں, یہ بس رات دن اپنے مسلمانوں کو تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں, حالانکہ ان کو تو چاہیے کہ جا کے کافروں کو دعوت دیں, کافروں کو جا کے دین سکھائیں, لیکن یہ کافروں کے پاس تو نہیں جاتے, بس اپنے مسلمانوں کو ہر وقت لگے ہوئے ہیں. تو یہ بھی ایک شیطانی شبہات ہے, اور اس کو پھر وہ مثال دینے کے لیے سمجھاتے ہیں کہ دیکھو جی ایک آدمی کو سر میں درد ہو اور ایک آدمی کو دل کا دورہ پڑا ہوا ہو تو ڈاکٹر کو کس کی طرف توجہ کرنی چاہیے, سر درد والے کی طرف یا ہارٹ اٹیک والے کی طرف؟ اب ہر آدمی کہے گا ٹھیک ہے جی وہ دل کے دورے والے کی طرف توجہ کرے, سر درد والا تو دو گھنٹے بیٹھ جائے گا, ایک دن گزار لے گا, وہ تو غریب منٹوں میں مر جائے گا. وہ کہتے ہیں دیکھو جی تو سب سے ضرورت تو یہ تھی کہ یہود میں کام کیا جاتا, نصرانیوں میں کام کیا جاتا, ہندوؤں میں کام کیا جاتا, سکھوں میں کام کیا جاتا, لیکن یہ اچھے تبلیغ والے لوگ یہ تو اپنے مسلمانوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. تو یہ بھی ایک شیطانی شبہ ہے, سمجھیں. ایک آدمی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے لیکن وہ ڈاکٹر کے پاس آنا ہی نہیں چاہتا, علاج کرانا ہی نہیں چاہتا, اور ایک آدمی کو سر میں درد ہے لیکن وہ ڈاکٹر کے دروازے پہ بیٹھا ہے کہ جی مہربانی کرو مجھے دوائی دے دو, تو ڈاکٹر کس کی طرف توجہ کرے؟ تو جو لوگ کفر پہ ہونے کے باوجود اسلام کی طرف آنا ہی نہیں چاہتے, اسلام کی بات سننا ہی نہیں چاہتے, اسلام کی طرف نظر اٹھا کے دیکھنا بھی نہیں چاہتے, تو اسلام بھی تو ان کا محتاج نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے, ہمیشہ یاد رکھے کہ سب سے زیادہ ذمہ داری اللہ نے اپنے انبیاء کو کیا دی تھی, جب حضور کو نبوت ملی تو کیا حکم ملا کہ سب سے پہلے اپنے گھرانے کو ڈراؤ؟ تو سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آدمی اپنے اہل کو, اپنے عیال کو, اپنے مسلمانوں کو جو دین پہ ہیں, ان کو اگر سنبھال لے تو یہ بہت بڑی بات ہے, کیونکہ یہی لوگ تو پھر دین کے داعی بنیں گے. اگر مسلمان ہونے کے بعد یہ اسلام پہ نہ رہیں یا اسلام کا نمونہ نہ بنے تو یہ تو لوگوں کو اور نعوذ باللہ ذریعہ بنیں گے دین سے باہر نکل جانے کا, کہ جب لوگ ہماری شکلیں دیکھیں گے, ہمارے اعمال دیکھیں گے, ہمارے افعال دیکھیں گے تو ان کو اسلام کی جھلک نظر نہیں آئے گی, تو وہ کیا تصور کریں گے؟ اور اگر ان کو ایک صحیح مسلمان نظر آئے تو صحیح مسلمان کا لباس جو ہے وہ بھی دین ہے, صحیح مسلمان کی شکل جو ہے وہ بھی دین ہے, صحیح مسلمان کا وضو کرنا جو ہے وہ بھی دین ہے, صحیح مسلمان کھڑے ہو کے جب نماز پڑھتا ہے وہ بھی دین ہے, مسلمان جب اذان دیتا ہے وہ بھی دین ہے, مسلمان جب رکوع و سجود کرتا ہے وہ بھی دعوت ہے. اللہ نے مسلمان کے تو ایک ایک پل میں دین اسلام کی دعوت کا نمونہ بنا دیا ہے, کہ جیسے خوشبو لگا کے آپ گزریں اور ہر بندے کو خوشبو آتی ہے, اسی طرح مسلمان جب صحیح معنی میں مسلمان بن کے جہاں جہاں سے گزرے اسلام پھیلتا چلا جاتا ہے. یہی وجہ تھی کہ جب صحابہ صحیح معنی میں صحابہ تھے, صحیح معنی میں وہ دین ایمان کا نمونہ تھے, صحیح معنی میں وہ مجسمہ دین تھے, آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جہاں جہاں صحابہ گزرتے گئے اسلام پھیلتا گیا.
جہاں جہاں عرب کے مسلمان تاجر جو ہے قدم رکھتے گئے وہاں دین پھیلتا گیا. وجہ کیا تھی کہ وہ صحیح معنی میں مومن تھے، ان کے ہر کردار سے ایمان و اسلام جھلکتا. اس لیے میرے آقا نے محبوب دو جہاں سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سمجھایا. آپ نے ایک سیدھا خط کھینچا، ایک لکیر کھینچی، اور دائیں بائیں بھی آپ نے لکیریں کھینچی، اور فرمایا کہ یہ سیدھا راستہ جو ہے یہ تو دین اسلام. اب سیدھے راستے کو چھوڑ کر بعض لوگ جو ہیں وہ بالکل الٹ چلے گئے، وہ تو کافر و مشرک بن گئے، جیسے یہود و نصارہ ہے. کسی نے اللہ کی توحید کا انکار کر دیا، کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کا انکار کر دیا، کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے بیٹیاں بنا لی، کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیوی بنا لی. وہ تو اس طرح بالکل یعنی صراط مستقیم کے الٹ ہو گئے. ان کے کفر میں، ان کے باطل ہونے میں تو کسی قسم کا کوئی اشتباہ باقی نہیں رہا. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ صراط مستقیم کے الٹ تو نہیں گئے لیکن دائیں چلے گئے یا بائیں چلے گئے. کیا مانا؟ وہ فرقوں میں بٹ گئے. اب کچھ فرقے کیا تھے کہ انہوں نے توحید کے غلبے میں آ کے اللہ کے انبیاء کی توہین کر بیٹھے. کچھ لوگ ایسے آئے کہ انہوں نے توحید بیان کرتے کرتے اس مقام پہ جا پہنچے کہ انبیاء علیہ السلام کی شان میں تنقیص اور بے ادبی اور گستاخی کا ذریعہ بن گئے. کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو صحابہ کی محبت میں آ کے اہل بیت کے منکر ہو گئے، اور کچھ لوگ ایسے تھے جو اہل بیت کی محبت میں غلو کرتے ہوئے صحابہ کے منکر ہو گئے. کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اللہ کی صفات کا انکار کر دیا، کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اللہ کی صفات میں تعویلات کی جو قرآن و سنت کے خلاف تھیں، کچھ لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے دنیا میں بدعات کے راستے اختیار کر لیے کہ بظاہر مسلمان ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے لیکن قبروں پہ سجدے کرتا ہے، غیر اللہ کی منتیں مانتا ہے، کبھی وہ گیارہویں کے نام پر، کبھی میلاد کے نام پر، کبھی رجوی کے نام پر، اپنے اپنے تصورات سے اس نے کچھ عبادات کے طریقے بنا رکھے ہیں، وہ بھی صراط مستقیم سے ہٹتے گئے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے تنبیہ فرما دی کہ میرے محبوب بتلا دو امت کو کہ دین کو سیدھا پکڑو. دین وہی ہے جس پر اللہ کا قرآن ہے، اور دین وہی ہے جس پر میرے محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے. باقی تم لاکھ چیزیں دنیا میں خوبصورت پیدا کرو. اب دیکھو مثال کے طور پر، ابھی 15 کی رات آئے گی، بڑے بڑے بزرگوں نے، علماء نے اس کے بارے میں لکھا ہے. اچھا، ویسے بھی عبادت کرنا کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسند نہیں ہے، لیکن کسی قرآن کی آیت مبارک سے یا کسی صحیح حدیث مبارک سے ثابت نہیں ہوتا. تو اس لیے کیا ہی بہتر ہوتا کہ ہم بجائے ایک رات کے شعبان کی ہر رات کو عبادت کرتے، تاکہ ہمیں پورا مہینہ عبادت میسر آتی. ہم کسی ایک رات کی پابندی نہ کرتے تو وہ رات بھی تو ہمیں مل جاتی. دیکھو نا، حضور نے فرمایا ہے کہ لیلۃ القدر جو ہے رمضان کے آخری عشرے میں تلاش کرو. تو جب ہم 10 راتیں جاگیں گے تو انشاءاللہ لیلۃ القدر بھی خود بخود مل جائے گی، اور ہم سنت کے خلاف سے بھی بچ جائیں گے، اور ہم جھگڑے کے خلاف سے بھی بچ جائیں. لیکن اگر ہم سارا شعبان کا مہینہ تو سگریٹ میں گزار دیں، سارا شعبان کا مہینہ تو شہوات و لذات میں گزار دیں، اور صرف ایک رات کے بارے میں خود فیصلہ کر لیں گے یہی رات ہے جس میں تقدیر کے فیصلے لکھے جاتے ہیں، یہی رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی رزق کے فیصلے فرماتے ہیں، یہی رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی حاجیوں کی حاضری کے فیصلے فرماتے ہیں. تو یہ باتیں سب ہم نے اپنی خواہشات سے کر لیں، جس کا نہ قرآن پاک میں کوئی ثبوت ہے اور نہ کسی صحیح حدیث مبارک میں ثبوت ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بیچارے چاہتے تو محبت ہیں لیکن راستے سے بھٹک جاتے ہیں. ان کا مقصد ان کے دلوں میں تو بڑا اچھا ہوتا ہے. اب دیکھیں نا، کتنے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے عقیدے کے مطابق ہر جگہ بورڈ لگا لیے کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اب بظاہر ان کی نیت کتنی اچھی ہو کہ بھئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ صلاۃ پڑھا جائے اور سلام پڑھا جائے، اور یہ حکم تو اللہ ہمیں قرآن میں دیتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا
تسلیما، ایمان والو حضور پہ درود اور سلام بھیجا کرو، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. لیکن اگر اس کا مطلب یہ ہوتا کہ گلی گلی میں ہم بورڈ لگا دیں تو کیا صحابہ نے یہ بورڈ لگا دیے؟ کیا سیدنا صدیق و عمر عثمان و علی کے زمانے میں یہ دیواروں پہ بورڈ لکھے گئے؟ چلو تمہارے پاس پیسہ زیادہ ہے، تم نے فرے میں لگا دی، وہ دیوار پہ ہی لکھ دیتے، تو کم از کم ایک طریقہ ہمیں سمجھ آ جاتا. تو اصل بات یہ ہے کہ ایک بظاہر رنگ محبت کا ہے، لیکن اس پٹڑی سے ہم ہٹ رہے ہیں جو سنت کا طریقہ ہمیں بتلایا ہے محمد الرسول اللہ. اصل میں تو صلاۃ و سلام کا فریم جو ہے وہ مسلمان کے دل میں ہوتا، اصل میں صلاۃ و سلام کا فریم جو ہے وہ مومن کے عقل اور دماغ میں ہوتا کہ جب وہ حضور کا نام سنتا تو فوراً پڑھتا اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اب اسی طرح دیکھیں، مثال کے طور پہ مسجدیں بنانا تو سنت ہے، سب سے پہلی مسجد بنانے والے کون ہیں؟ سیدنا آدم علیہ السلام. سب سے پہلے اللہ کا کعبہ بنانے والے کون ہیں؟ فرشتے. سب سے پہلے مسجد اقصی بنانے والے کون ہیں؟ اللہ کے پیغمبر داؤد و سلیمان علیہ السلام. سب سے پہلے مسجد نبی بنانے والے کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ. تو مسجدیں بنانا تو اللہ کا حکم ہے، مسجدیں تعمیر کرنا تو علامت ایمان ہے، مسجدوں کو آباد کرنا تو علامت ایمان ہے. لیکن جب ان مسجدوں کو ہم تقسیم کر لیں کہ یہ فلاں پارٹی کی مسجد ہے اور یہ فلاں پارٹی کی مسجد ہے، اور یہ مسجد جو ہے جناب صلاۃ و سلام والوں کی ہے اور یہ مسجد جو ہے وہابیوں کی ہے، تو جب اللہ کے گھروں کو ہم تقسیم کر لیں تو ہم پٹڑی سے ہٹ گئے، ہم نے وہ صراط مستقیم کا جادہ جو تھا وہ چھوڑ دیا. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، تمام سجدے کی جگہیں جو ہے وہ تو اللہ کے لیے، تمام سجدے جو ہیں وہ تو اللہ کے لیے. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انی نہیتکم من زیارۃ القبور علی فزوروہا، آپ نے فرمایا میں نے منع کیا تھا ابتدا میں کہ قبروں پہ نہ جایا کرو، لیکن حضور نے فرمایا میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم قبروں پہ جایا کرو، قبروں کی زیارت کیا کرو. اور اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ وجہ کیا ہے؟ فرمایا کہ یہ تمہیں اپنی موت یاد دلاتی ہے، اور قبریں جو ہیں تمہیں آخرت کی یاد دلاتی ہیں کہ ہم نے بھی یہی آنا ہے اور ہمارا بھی مقام یہی ہونا ہے، اور پھر انہی قبروں سے کھڑے ہو کے ہم نے اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے. اسی لیے میرے محبوب سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں شہداء احد، آپ مدینہ منورہ میں جب تھے تو آپ سیدنا حمزہ کی قبر پہ تشریف لے جاتے، آپ شہداء احد پہ تشریف لے جاتے. اسی طرح میرے محبوب جو ہیں وہ جنت البقیع الغرقد مدینہ منورہ کا جو قبرستان ہے اس پہ تشریف لے جاتے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سے بھی گزرتے اگر قبرستان ہوتا تو فرماتے السلام علیکم یا دار قوم المؤمنین، انا انشاء اللہ بکم لاحقون، انتم السابقون ونحن الاثر. تو اب قبروں پہ جانا تو سنت محمد مصطفیٰ ہے، لیکن ان لوگوں نے محبت میں آ کر آگے بڑھ گئے کہ پھر قبروں پہ جانا نہ رہ گیا بلکہ قبروں کی حاضری کے لیے عرس مقرر کیے گئے، قبروں کی حاضری کے لیے میلے لگائے گئے، قبروں کی حاضری کے لیے ماشاءاللہ قوالیوں کے انتظام کیے گئے، قبروں کی حاضری کے لیے وجد کھیلے گئے اور دھمال ڈالے گئے، قبروں کی حاضری کے لیے ہاتھ باندھ کے عبادت کی طرح حاضر ہوئے، قبروں کی حاضری کے لیے چوکٹ پہ سجدہ کیا گیا، قبروں کی حاضری کے لیے قبروں پہ طواف کیے گئے، قبروں کی حاضری کے لیے قبر والوں سے سوال کیا گیا، اور قبروں کی حاضری پر پشت دے کر چلے پیچھے تاکہ قبر والے کو پشت نہ ہو جائے. یہ سارا کچھ کر کے ہم صراط مستقیم سے ہٹ گئے، ہم اس پٹڑی سے ہٹ گئے جس پٹڑی پہ ہمیں چلایا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اسی طرح دیکھیں کہ صحابہ کی محبت جو ہے وہ تو حضور کی محبت ہے، حضور نے فرمایا جو میرے صحابہ سے محبت کرتا ہے وہ دراصل مجھ سے محبت کرتا ہے. کیوں صحابہ سے محبت ہمیں کیوں ہے؟ کہ وہ اصحاب محمد ہیں، وہ اصحاب رسول اللہ ہیں، وہ میرے محبوب کے سنگی ہیں، وہ میرے محبوب کے ساتھی ہیں. اور فرمایا جو ان سے بغض کرتا ہے وہ دراصل میرے ساتھ بغض کرتا ہے. لیکن اب صحابہ کی محبت کا معنی یہ تو نہیں تھا کہ ہم صحابہ کی محبت میں اتنے آگے بڑھ جائیں کہ اہل بیت کے گستاخ بن جائیں، حضرت علی کے منکر ہو جائیں،
یہ اولاد رسول کا ہم انکار کر دیں اور اولاد رسول کی ہم توہین پہ آ جائیں، اور اسی طرح اہل بیت کی محبت جو ہے وہ تو ایمان کی علامت ہے۔ حضور پاک نے فرمایا ہے، اللہ کے قرآن پاک میں بھی ہے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کافروں کو کہہ دو، آپ ان مشرکین کو کہہ دو کہ اے ظالمو میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی پیسہ نہیں مانگتا، کوئی اجرت نہیں مانگتا، چلو کم از کم تم میری اس قرابت کا تو لحاظ کر لو۔ تو حضور کی قرابت جو ہے وہ تو بہت بڑی چیز ہے، اہل بیت رسول کا تو بہت بڑا مقام ہے، لیکن اہل بیت کی محبت میں کوئی ابو بکر و عمر عثمان کا گستاخ بن جائے تو وہ بھی پٹڑی سے ہٹ گیا۔ اسی لیے حکم ہے کہ صراط مستقیم پہ رہو۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ جو اللہ کے قرآن میں ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ جو محمد مصطفیٰ کے بیان میں ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ جو صحابہ کے عمل میں ہے، جو اجماع صحابہ میں ہے۔ اور صراط مستقیم کیا ہے؟ جس کا نمونہ پیش کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اور اگر اس صراط مستقیم سے ہٹو گے تو پھر نتیجہ کیا ہے؟ کوئی دائیں جائے گا، کوئی بائیں جائے گا، کوئی الٹ جائے گا۔ اور ان تمام غلط راستوں پہ بلانے والے کون ہیں؟ ائمۃ الضلال، شیطان کے نمائندے کھڑے ہیں جو لوگوں کو گمراہی کی طرف بلاتے ہیں، کبھی محبت کے لبادے میں گمراہی کرا دیتے ہیں اور کبھی بغض و عداوت کے لبادے میں گمراہی کرا دیتے ہیں۔ کیا معنی کسی عالم کا دشمن بنا کے گستاخ بنا دیں گے اور کسی پیر کا معتقد بنا کے تمہیں شرک میں گرفتار کر دیں گے؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ تم پٹڑی سے ہٹ جاؤ گے۔ حالانکہ پٹڑی اسلام کی کیا ہے؟ کہ اللہ کی توحید کا قائل ہو، انبیاء کی نبوت و رسالت کا قائل ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کے صحابہ کی حقانیت کا قائل ہو، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین اسلام کے دین حق ہونے کا قائل ہو۔ اس لیے اب دیکھیں کہ کتنی واضح بات فرما دی ہے میرے اللہ نے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساتھ یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ جب تم صراط مستقیم پہ چلو گے، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، اگر ایک نیکی لے کر آؤ گے تو میں تمہیں دس گنا ثواب دوں گا، اور اگر خدا نہ کرے خدا نہ کرے ایک گناہ لے کے آؤ گے تو پھر سزا ایک کے بدلے میں ایک کی ملے گی، دس کی نہیں ملے گی۔ یعنی یہ اللہ کی کتنی عنایت ہے کہ تم نیکی کرو ایک تو اللہ دس نیکیوں کا ثواب دیں، اور کبھی کبھی 700 گنا ثواب بڑھا دیں، اور کبھی کبھی جو ہے مسجد الحرام میں عبادت کریں تو 1,00,000 تک بڑھا دیں۔ حالانکہ مسجد الحرام کے بارے میں آتا تو صرف نماز کا ذکر ہے کہ حضور نے فرمایا کہ جو آدمی مسجد الحرام میں یعنی حرم مکہ میں نماز پڑھتا ہے تو اللہ اس کو 1,00,000 نماز کا ثواب دیتی ہے۔ لیکن جمہور علماء کا یہ فیصلہ ہے کہ کبھی کبھی ذکر تو صرف نماز کا ہوتا ہے لیکن ساری عبادتیں اس کے تابع ہو جاتی ہیں۔ تو جب اللہ ہمیں نماز پر 1,00,000 کا ثواب دیں گے تو اللہ ہمیں تلاوت پر بھی 1,00,000 کا ثواب دیں گے، اللہ ہمیں روزے پر بھی 1,00,000 کا ثواب دیں گے، اللہ ہمیں صدقہ و خیرات پر بھی 1,00,000 کا ثواب دیں گے۔ اور یہ 1,00,000 کا ثواب تو مطلق ہے، اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی مسجد الحرام میں اکیلا نماز پڑھے گا تو 1,00,000 ملے گا، لیکن جب وہ محلے کی مسجد میں جائے گا تو 25 درجے بڑھ جائے گا، یعنی 25,00,000 ہو جائے گا، اور جب وہ مسجد جامع میں آئے گا تو 27 درجے بڑھ جائے گا، 27,00,000 بن جائے گا۔ اور اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ جیسے رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو اللہ اس میں نفل کا ثواب بھی ایسے دیتی ہیں جیسے فرض کا ثواب عطا فرما رہے ہیں، اور بعض روایات میں ہے کہ 1 کا 70 گنا ثواب ملتا ہے، تو اب اگر 1 کا 1,00,000 مل رہا تھا تو 1 پھر 70 کے ساتھ ضرب دیں گے تو 70,00,000 ہو جائے گا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایتیں ہیں اپنے بندوں پر۔ لیکن یہ ثواب کب ملتا ہے؟ جب صراط مستقیم۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ہے، اور ایک حدیث مبارک میں یہ بھی آیا ہے، مولا کی رحمت دیکھیں، فرمایا کہ اگر کوئی بندہ نیکی کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے کہ میں نیکی کروں گا، میں درس کے بعد طواف کروں گا، ارادہ کر لیا پکا، لیکن جب درس ختم ہو گیا انسان ہے کھڑے کھڑے تھک گیا، طواف نہیں کر سکا، اللہ فرماتے ہیں فرشتوں کو میرے بندے کی نیکی لکھ دو گویا کر لیا ہے۔
کیونکہ اس نے ارادہ تو کیا تھا نا پکا، بیچارہ نہیں کر سکا، چلو نیت کی وجہ سے بھی لکھ دو، تو یعنی نیکی کا ارادہ کرے تو اللہ کہتے ہیں ثواب دے دو. اچھا اسی طرح مولا کی رحمت دیکھو، ایک بندے نے ارادہ کر لیا کہ میں گناہ کروں گا، لیکن بعد میں ڈر گیا اور گناہ نہیں کیا، اللہ فرماتے یہ بھی نیکی رکھ دو کہ چلو گناہ کو میرے در سے چھوڑ دیا ہے نا، یہ بھی تو نیکی ہے نا کہ اس نے میرے خوف کو سامنے رکھ کے گناہ چھوڑ دیا ہے، تو وہ بھی نیکی رکھ دی جاتی ہے. اور حتیٰ کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب کسی بندے سے گناہ ہوتا ہے اور کرامن کاتبین لکھنا چاہتے ہیں، تو جو دائیں فرشتہ ہے وہ بائیں والے کو کہتا ہے کہ ذرا ٹھہر جا، صبر کر لے. وہ کہتا ہے کیا صبر کروں، اس نے گناہ کیا. کہتا ہے دیکھو پتہ توبہ کر لے، تو توبہ بھی ساتھ لکھ دینا، اللہ معاف کر دیں گے. تو اس لیے صرف گناہ نہ لکھو، ذرا مہلت تو دو اس کو، پتہ ہے معافی مانگتا ہو اللہ سے، پتہ نہیں ہو. قرآن نے کیا فرمایا ہے کہ من جاء بالحسنتی فلہو عشر امثالہا، یہ نہیں فرمایا من عمل بالحسنتی، فرمایا من جاء بالحسنتی، یعنی جو نیکی لے کے آیا میرے پاس قیامت میں، یعنی نیکی کرنے کے بعد برباد نہیں ہو گئی. کیا مانا، تم 10 حج پڑھو لیکن ایک دن جا کے قبر پہ سجدہ کر لو تو 10 حج برباد ہو گئے، وہ تو نیکی رہی نہیں تمہارے بلنے میں، تم نے شرک کر لیا، اور شرک کرنے سے عمل جو ہے وہ برباد ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر تم نے 10 حج کیے ہیں، ماشاءاللہ سینکڑوں عمرے کیے ہیں، لیکن یا دستگیر، یا نبی، یا رسول، یا علی مدد کا نعرہ لگا کے غیر سے مدد مانگ لی ہے، تو شرک آ گیا، اور جب شرک آ گیا تو عمل برباد ہو گئے. جب عمل برباد ہو گیا تو تم نے کی رہ کے اللہ کے پاس تو جا نہیں رہے ہو. اللہ فرماتے من جاء بالحسنہ، جو میرے پاس اس حال میں آئے کہ نیکی لے کے آئے، یعنی مرنے تک پھر اس کو خراب نہ کریں، مرنے تک اپنے اعمال کو شرک کر کے باطل نہ کریں، مرنے تک اپنے اعمال کو اسی عقیدہ صحیح پہ رکھے تاکہ جب آئے گا تو نیکیاں ساتھ ہوں گی. کیونکہ اگر گناہ کرے گا، اگر شرک کرے گا، لئن اشرکت لیحبطن عملک، اللہ نے فرمایا میرے محبوب اگر شرک کرو تو عمل برباد ہو جائے. اسی لیے فرمایا من جاء بالحسنتی، کہ تم نیکی لے کے آؤ میری دربار میں قیامت والے دن. کہ تم نے اللہ کے کعبے کا طواف کیا نیکی ہے، لیکن اگر قبر کا طواف کر لیا تو یہ طواف تو ختم ہو گیا. تم نے اللہ کے نام پہ قربانی کی، یہ بڑی نیکی ہے، لیکن جب تم نے قبر پہ جا کے کوئی جانور ذبح کر لیا تو وہ تو شرک ہو گیا. تم نے اللہ کو پکارا یا اللہ، اللہ کو ندا کی، اسی طرح یا دستگیر غیر کو ندا کی، تو شرک ہو گیا. تم نے اللہ کے نام پہ خیرات کی، اور اسی طرح تم نے پیرانے پیر کے نام پہ بھی 11ویں منا لی، تو وہ پہلی خیراتیں تو ختم ہو گئیں، کیونکہ شرک کے بعد پہلا عمل جو ہے وہ باقی نہیں رہتا. اس لیے فرمایا من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا ومن جاء بالسیئتی فلا یجدا الا مثلہا، اور جو آدمی گناہ کرتا ہے اللہ فرماتے ہیں ہم گناہ ایک ایک سزا دیں گے، اور اس سے زیادہ ہم اس کا نہیں لکھیں گے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور قیامت میں ان پہ کسی قسم کا ظلم نہیں کیا جائے گا. کیا مانا، تیری نیکیاں ہوں اور ہم ان کو گھٹا دیں، یا تیری نیکی ہوں ایک ثواب میں کوئی کمی کر دیں، یا تو نے گناہ تو ایک کیا ہو تیرے ذمے 2 لکھ دیے جائیں، نہ اللہ عدل کرتے ہیں، اللہ انصاف کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ظلم سے پاک ہے. اب اس کے بعد دیکھیں کہ اللہ نے کتنی مدد فرمایا. قُلْ إِنَّنِي هَدَانِي قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم، اللہ پاک نے، میرے رب نے مجھے ہدایت کی ہے، میرے محبوب کو بھی ہدایت کرنے والا میرا رب ہے، اور ہم سب کو بھی ہدایت کرنے والا میرا رب ہے. کیونکہ ہدایت دینے کی توفیق جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، وہ جس کو چاہے ہدایت دے دے. بعض اوقات ایک جاہل کو ہدایت دے دیتے ہیں، اور بعض اوقات بڑے بڑے علم والے جو ہیں وہ گمراہ ہو جاتے ہیں. بعض اوقات دیکھیں بالکل ان پڑھ آدمی ہے لیکن عقیدہ بڑا پکا ہے،
اور بعض آدمی آپ دیکھیں گے بڑے پی ایچ ڈی ہیں، بڑے ڈگریاں لی ہوئی ہیں، لیکن کوئی قادیانی ہو گیا، کوئی آدمی رافضی بن گیا، کوئی آدمی خارجی بن گیا، کوئی آدمی کرامیہ قدریہ میں مبتلا ہو گیا، کوئی آدمی جا کے آغا خانی بن گیا، کوئی آدمی ذکری بن گیا، کوئی آدمی بوری فرقے میں پڑ گیا، بظاہر وہ اپنے آپ کو دین پہ سمجھتا ہے لیکن پٹری سے ہٹ گیا ہے، زیادہ حق سے ہٹ گیا ہے، حالانکہ اس کے بعد بڑی بڑی ڈگریاں ہوتی ہیں لیکن وہ سمجھ نہیں آتی. اللہ تبارک و تعالی جو ہے رحمت فرمائے، اس لیے فرمایا کہ میرے رب نے مجھے ہدایت، اور کتنی پکی بات، اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا، ایسے دین کی طرف، دینا قیما مصدر ہے، ایسا دین جو قائم ثابت ہے، جس میں کسی قسم کا کوئی تزلزل نہیں ہے، اور ملت ابراہیم، وجہ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اللہ نے ایسا مقام دیا تھا کہ مکے کے مشرک بھی مانتے تھے ابراہیم علیہ السلام کو، اور یہودی بھی مانتے تھے، نصرانی بھی مانتے تھے، اور بلکہ ہر لوگ، ہر جماعت یہ دعویٰ کرتی تھی کہ میں ملت ابراہیم پہ ہوں. جیسے دیکھو نا کہ آج کل مثال کے طور پر جتنے قبروں پہ سجدہ کرنے والے ہیں، جتنے گیارہویں منانے والے ہیں، جتنے بدعات میں گھرے ہوئے ہیں، وہ سب سے بڑے اہل سنت والجماعت ہونے کے دعوے دار ہیں. وہ کسی دوسرے کو اہل سنت ہی نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں کہ اہل سنت والجماعت تو ہم ہیں. حالانکہ اہل سنت والجماعت کا معنی کیا تھا کہ اس کے عمل کو دیکھو کہ اس میں سنت ہے تو وہ اہل سنت ہے، اس میں اگر صحابہ کا دامن پکڑا ہوا ہے تو والجماعت ہے. جو صحابہ کو نہیں مانتا وہ والجماعت سے نکل گیا، اور جو حضور کے سنت میں نہیں ہے وہ حضور کی سنت سے نکل گیا. وہ تو چھوٹی چھوٹی باتوں سے پہچانا جا سکتا ہے. اب آپ حیران ہوں گے جی ہم کیسے ڈھونڈیں، ماتھے پر تو نہیں لکھا ہوتا مولوی کے کہ یہ اہل سنت ہے یا نہیں ہے. تو بڑی آسان سی بات ہے کہ صرف آزان سن لیں. معلوم ہوتا ہے کہ آزان جو ہے وہ بھی اسلام کا بہت بڑا شعار ہے. اس لیے میرے محبوب نے، سرکار دو جہاں نے، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا فرماتے تھے صحابہ کو کہ جنگ پہ جا رہے ہو، کسی بستی پہ شب خون نہ مارنا، کسی بستی پہ حملہ نہ کرنا، انتظار کرنا فجر کی، اگر فجر کے وقت میں اذان کی آواز آ جائے تو اس بستی پہ حملہ نہ کرنا، اور اگر اس بستی سے اذان کی آواز نہ آئے تو پھر حملہ کرنے کی اجازت ہے. تو اذان جو ہے یہ علامت تھی کہ وہاں اسلام والے ہیں، وہاں ایمان والے ہیں. تو اذان کفر اور اسلام کے درمیان میں ایک علامت بن گئی. اب اسی طرح ہم نے دیکھنا ہے کہ سنت اور بدعت کو کیسے ڈھونڈیں. تو آپ دیکھ لیں کہ اذان شروع کہاں سے ہوتی ہے. اگر اذان شروع ہوتی ہے جیسے بلال نے شروع کی، اگر اذان شروع ہوتی ہے جیسے عبداللہ ابن ام مکتوم نے شروع کی، اگر اذان شروع ہوتی ہے جیسے ابی محذورہ نے شروع کی، اللہ اکبر اللہ اکبر، تو سمجھ لو یہ اہل سنت ہیں. اگر اذان شروع ہوتی ہے ان اللہ و ملائکتہ سے، اگر اذان شروع ہوتی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سے، اگر اذان شروع ہوتی ہے جناب ماشاءاللہ کسی اور چیزوں سے، تو یہ سمجھ لیں کہ یہ سنت نہیں ہے. اگر سنت ہوتی تو سب سے بڑا عاشق تو بلال تھا، سب سے بڑا عاشق محمد مصطفیٰ کا تو ابی محذورہ تھا، سب سے بڑا عاشق تو صحابہ تھے. انہوں نے کیوں نہیں صلاۃ و سلام پڑھے، یا ان کو پڑھنا نہیں آتا تھا، ہم نے بعد میں سیکھا ہے. تو اس لیے اب اذان سنتے ہی تمہارا فیصلہ ہو جائے گا کہ اہل سنت ہے یا اہل بدعت ہے. اسی طریقے سے جب آپ، اب آپ دیکھ لیں کہ کوئی میت ہے، آپ گئے ہوئے ہیں دیکھ لیں، اگر تو کل خانیاں شروع ہیں، اگر تو سات جمعراتیں شروع ہیں، اگر تو چالیسواں شریف شروع ہے، سمجھ لو کہ بدعت ہے. اگر یہ دین ہوتا تو سب سے پہلے میرا محمد مصطفیٰ سکھلا دے. جس پاک نبی نے ہمیں کفن پہنانا سکھلا دیا ہے، جس پاک نبی نے مریت کا رخ کعبے کی طرف کرنا سکھلا دیا ہے، جس پاک نبی نے فرمایا کہ جب میت کو لے کے چلو تو آرام سے چلو، میت کو تکلیف نہ دو، جس نبی نے ہمیں یہ سکھلا دیا ہے کہ میت کو کیسے رکھنا ہے، اور اگر مرد میت ہو تو امام جنازے پڑھانے والا کہاں کھڑا ہو، اگر عورت کی میت ہو تو امام کہاں کھڑا ہو، اور قبر جو ہے لحد یا شک کیسے بنائی جائے، اور جب قبر میں اتارو تو بسم اللہ علی ملت رسول اللہ کیا پڑھنا ہے، اور جب قبر میں اتار لوگے تو پھر اس کا رخ کس طرف کرنا ہے،
جب قبر میں اتار دو گے تو اس کے کفن کے وہ جو رسیاں باندھی ہوئی ہیں ان کو بھی کھول دینا ہے. جس نبی نے یہ ساری باتیں سکھلا دی اس نے کل نہیں سکھلایا, اس نے سات جمعہ راتیں نہیں سکھلائی, اس نے چالیسواں نہیں سکھلایا. تو معلوم ہوا کہ یہ اہل بدعت ہے, یہ اہل سنت نہیں. اگر اہل سنت ہوتا اس کا عمل بھی اسی طرح ہوتا جو عمل ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. ویسے کہنے کے لیے تو مشرکین مکہ بھی کہتے تھے کہ ہم ابراہیم کے دین پہ ہیں, یہودی بھی کہتے تھے کہ ہم ابراہیم کے دین پہ ہیں, اور نصرانی بھی کہتے تھے کہ ہم دین ابراہیم پہ ہیں. اللہ نے قرآن میں فرمایا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. اللہ نے فرمایا میرا محبوب آپ ان کو بتلا دیں ابراہیم کو دین یہودیت میں تھا, ظالموں وہ میری توحید کا سب سے بڑا امام تھا, اور تم اللہ کے ساتھ بیٹے بناتے ہو اور دعویٰ کرتے ہو دین ابراہیم کا, تم عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہتے ہو اور دعویٰ کرتے ہو دین ابراہیم کا. مشرکین مکہ تم نے کعبۃ اللہ کو 360 بتوں سے بھر رکھا ہے اور ابراہیم بتوں کے توڑنے والا ہے, اور پھر تم دعویٰ کرتے ہو دین ابراہیم کا. دین ابراہیم حق ہے, میں نے ابراہیم کو امت کے لیے امام بنایا ہے, لیکن دین ابراہیم کا سچا وارث جو ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اس لیے فرمایا دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا. حنیفا کا کیا معنی؟ ہر چیز کو چھوڑ کے اللہ کی طرف مڑنے والے. وما کان من المشرکین. اور ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے تو نہیں تھا کہ شرک کرے, ابراہیم علیہ السلام تو شرک کو مٹانے والا. اب آگے دیکھیں کتنی بڑی بات وعدے کر. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. اللہ نے فرمایا میرا محبوب اعلان کر دو کہ میری نماز, کیونکہ سب سے اہم عبادت کیا ہے؟ نماز ہے. رکوع کیا ہے؟ نماز ہے. سجود کیا ہے؟ نماز ہے. جھکنا کیا ہے؟ نماز ہے. تشہد میں بیٹھنا کیا ہے؟ نماز ہے. ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونا, یہ سب نماز کے ارکان ہیں. تو میری نماز و نسکی. اور علماء فرماتے ہیں کہ نسک کا معنی قربانی, اور بعض علماء فرماتے ہیں نسک منسک سے ہے. کیا بانا؟ افعال حج. جتنے حج کے افعال ہیں یہ بھی سارے مناسک حج ہیں, اس لیے ان کو بھی مناسک کہا جاتا ہے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نسک کا معنی مطلق عبادت, چاہے حج ہے, روزہ ہے, نماز ہے, نفل ہے, خیرات ہے, سب پہ لفظ آ جاتا ہے, اور تمام عبادات کو وہ شامل ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا میرا محبوب ان کو بتلا دو کہ ان صلاتی میری نماز و نسکی اور میری عبادت یا میری قربانی, اور فرمایا و محیای و مماتی. کیا معنی؟ یعنی مجھے حیات دینے والا, موت دینے والا. یا علماء نے لکھا کہ میری زندگی کا ہر ہر لمحہ اور مرنے کے بعد بھی میرا ہر ہر لمحہ جو ہے وہ میرے اللہ کے لیے ہے. تو اب کتنی وضاحت ہو گئی. اب اسی سے اندازہ لگا لو کہ اگر تیری نماز اللہ کے لیے ہے تو تو کبھی غیر کے آگے نہیں جھکے گا. اگر تیری نماز اللہ کے لیے ہے تو قبروں پہ کبھی سجدہ نہیں کرے گا. اگر تیری نماز اللہ کے لیے ہے تو نماز کی تمام کیفیات بھی اللہ کے لیے ہیں. نماز کا ہر ہر رکن بھی اللہ کے لیے ہے, ہر ہر فرض بھی اللہ کے لیے ہیں, واجبات بھی اللہ کے لیے ہیں. ونسو کی قربانی. اب جو قربانی کرو گے, خیرات کرو گے, وہ بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے ہے. اب کوئی بندہ لا کہے کہ جناب میں نے, یہ تو ٹھیک ہے کہ میں نے جا کے قبر پہ جانور ذبح کیا ہے, لیکن میں نے تو پڑھا تھا بسم اللہ اللہ اکبر. اللہ فرماتا ہے تو لاکھ دفعہ بسم اللہ پڑھ, جب تو جانور کو لے کے غیر کی طرف چلا ہے تو نسبت غیر کی آ گئی ہے, اب یہ حرام ہو گیا ہے. وما احل به لغیر اللہ. لاکھ میرا نام لیتا رہا, میرا نام تو ابو جہل بھی لیتا تھا,
ابو جہل بھی کہتا تھا لبیک اللہم لبیک، باقاعدہ احرام باندھتا تھا ابو جہل، ابو جہل طواف کرتا تھا، ابو جہل نے کعبہ شریف بنایا، ابو جہل عقیقہ کرتا تھا، اور ابو جہل جب ڈوبنے لگے پھر خدا کو پکارتا تھا، اور حضور نے خود سنا، یعنی میرے محبوب گواہ ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں مکے کے مشرق حج کے لیے جا رہے ہیں، احرام باندھا ہوا ہے، پڑھیں لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، اللہ ہم حاضر ہیں، ہم حاضر ہیں اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ حضور نے فرمایا بہما، بس اسی پر رک جاؤ، رک جاؤ، بس یہی تو میں کہتا ہوں۔ کہتے ہیں نا نا یہ بات نہیں، لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا تملکہ وما ملک، میرا اللہ تیرا کوئی شریک نہیں مگر یہ تیرے پیارے جن کو تو نے شریک بنایا ہوا ہے، یہ تیرے اپنے ہیں، ہم ان کو کہتے ہیں، یہ تجھ کو کہتے ہیں، یہی تو ہے شرک جس میں امت پھنسی ہوئی، اسی میں وہ بھی پھنسے ہوئے تھے نا، کہ میرا اللہ یہ تیرے محبوب، تیرے اللہ شریکن، یہ مگر تیرے شریک جو ہے نا، ہاں ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے، تم لکھو ان کا بھی مالک تو ہے، وما ملک یہ تیرے مالک نہیں ہے، یہ تیری مخلوق ہیں لیکن ہیں تیرے پیارے، کیونکہ تو ہمیں نظر نہیں آتا، تو عرش اعلیٰ پہ ہے، ہم کس کو سجدہ کریں، کس کے آگے درخواست کریں، اس لیے ہم آ کے ان کو کہتے ہیں اور یہ براہ راست تجھ کو کہہ دیتے ہیں، کیونکہ ان کا تعلق تیرے ساتھ بڑا مضبوط ہے، اور ہم گناہگار ہیں، ہماری بات تو ٹالی جا سکتی ہے لیکن اپنے پیاروں کی بات کوئی نہیں ٹالتا، اس لیے ان کو تو ہم نے تیرا شریک بنایا ہے۔ تو جب یہ حضور نے فرمایا قاتلہم اللہ، اللہ تم لوگوں کو ہلاک و برباد کرے، ادھر کہتے ہو لا شریک لہ، ادھر کہتے ہو الا شریک تم لکھو و معاملہ، تو اس لیے یاد رکھو، یہ نہ کہا کرو گے جی ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم خدا کا نام لیتے ہیں، لاکھ خدا کا نام لیتے رہو، دیکھو نا جی ایک آدمی نے وضو کیا ہے، ایمان سے کہو اگر ہوا اس کی خارج ہو جائے وضو رہے گا؟ اچھا ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے وضو ٹوٹ گیا نماز، ہاں جی رہ جائے گی؟ رمضان مبارک کا روزہ رکھا ہوا ہے، جان بوجھ کے پانی پی لے روزہ، یہ سب کچھ ٹوٹ جاتا ہے، توحید اتنا بڑا پکا عقیدہ ہے کہ شرک سے بھی نہیں ٹوٹتا، یعنی وضو ٹوٹ جاتا ہے، نماز ٹوٹ جاتی ہے، روزہ ٹوٹ جاتا ہے، حج میں اگر کوئی عرفات سے پہلے اپنی بیوی سے جماع کر لے حج ختم، حالانکہ اس کی بیوی ہے حلال ہے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ جب تو نے احرام باندھ لیا ہے اور حج عرفات کا نام ہے، ابھی تو نے حج پہ نہیں پہنچا، پہلے بیوی سے مل لیا، تیرا حج فاسد ہو گیا، اب حج کے ارکان تو پورے کر لے لیکن اگلے سال پھر حج کرنا پڑے گا، اس لیے کہ دنیا عرفات حج، اسی طرح یاد رکھو جیسے وضو ٹوٹ جاتا ہے نماز ٹوٹ جاتی ہے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، ہر چیز کے نواقض ہیں، اسی طرح توحید کا عقیدہ، جب عقیدہ توحید کا ہو اور غیر کو پکارو تو توحید کا عقیدہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، جب عقیدہ توحید کا ہو اور قبروں پہ سجدے کرو تو عقیدہ ٹوٹ جاتا ہے، جب عقیدہ توحید کا ہو اور تم غیر اللہ کی پرستش کرو، غیر اللہ کا سجدہ کرو، غیر اللہ کی منت مانو تو عقیدہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا کہہ دو میرا مدنی، قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، سب اللہ کے لیے ہیں، لیکن آگے وضاحت لا شریک لہ، یہ نہیں کہ صرف اللہ کے لیے ہے، اللہ تیرا بھی حصہ ہے، خیرات تیرے نام کی اور صدقہ امام حسین کا، یہ ہمارا ایسے کرتے ہیں حسین اللہ دے نام دی خیرات پر نظر نیاز دے حسین دی نا، اور شرک کیا ہوتا ہے، شرک کو سینگ لگے ہوئے ہوتے ہیں، یہی تو شرک ہے، اور شرک کس بلا کا نام ہے، کہ اللہ بھی اور حسین بھی، اللہ بھی اور پیران پیر بھی، اللہ بھی اور شہباز قلندر بھی، اسی کا نام تو شرک ہے، کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو ملا دینا، چلو یہ کمزور ہے ان کا تھوڑا حصہ، اللہ کا کچھ زیادہ حصہ ہو گیا، طاقتور ہے، لیکن ملا تو دیا نا تم نے، شراکت 1% کی ہو یا 50% کی ہو، شریک تو شریک ہوتا ہے جتنا میں سے، اس لیے فرمایا کہ نانا للہ رب العالمین لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک، بس مسلمانوں یہی عقیدہ بنا لو، بس اگر یاد رکھو موت آئے اور شرک نہ کرو تو سمجھو اللہ کی رحمت سے جنت ہے،
دعا کر اللہ ہمیں شرک سے بچا، دعا کرو اللہ ہر کلمے پڑھنے والے کو شرک سے بچا۔ صحیح حدیث ہے میرے محبوب محمد مصطفیٰ کی، اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی اپنی امت کو بتلا دو، ان لکیتنی لا تشرک بی شیا، میرا بندے کو بتلا دو، اللہ فرماتے ہیں کہ تیرے زمین جتنی ہے میری، اے ساری زمین تیرے گناہوں سے بھر جائے اور تو مر جائے، لیکن شرک نہ کرے، میں اتنی بخشش لے کے تجھے بخشوں گا۔ شرط یہ ہے کہ تو شرک نہ کر، بس دعا کر اللہ ہمیں اپنا باغی نہ بنائے، اللہ ہمیں مشرک نہ بنائے۔ باقی ہم گناہگار ہیں، ہمیں پتہ ہے ہم گناہگار ہیں، لیکن وہ بھی تو ارحم الراحمین ہے، لیکن وہ رحمت اپنے باغی پہ نہیں کرتا، وہ کبھی مشرک پہ رحمت نہیں کرتا، اس کے لیے بخشش کے دروازے بند کر دیے۔ فرما دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، فرمایا میرا محبوب امت کو بتا دو اللہ کا پکا فیصلہ ہے کہ وہ مشرک کو نہیں بخشے گا، اگر شرک پہ موت آ گئی پھر بخشش نہیں ہوگی۔ شرک کے علاوہ جتنے گناہ ہیں جس کو اللہ چاہے معاف کر دے، چاہے تو بالکل یعنی بغیر سزا کے اسی وقت جنت بھیج دے، وہ قادر ہے۔ اس لیے فرمایا للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت، اور اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی کو بھی یہی حکم دیا گیا کہ عبادت کس کے لیے؟ اللہ کے۔ جب نبی کو یہ حکم ہے تو تمہیں کیا حکم ہے؟ سامنے وبذلک امرت وانا اول المسلمین، کیونکہ یاد رکھو امت میں سب سے پہلے تو نبی ایمان لانے والا ہوتا ہے، سب سے پہلے اللہ کے نبی ایمان، اس لیے فرمایا سب سے پہلے ایمان لانے والا تو میں ہوں، سب سے پہلے۔ جیسے ہم نبی کی نبوت پہ ایمان لاتے ہیں، حضور کی رسالت پہ ایمان لاتے ہیں، اسی طرح میرا مدنی محمد مصطفیٰ بھی اللہ کی توحید اور اپنی نبوت اور رسالت پہ ایمان، اور آپ تو پہلے لائیں گے، ہمیں تو بعد میں دعوت ملے گی۔ اس لیے فرمایا وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، ہر نبی اپنی امت میں سب سے پہلے اسلام ایمان لانے والے۔ اور اسی طرح علماء نے لکھا کہ عالم ارواح میں بھی جب اللہ نے اقرار لیا تھا، اقرار تو سب نے کیا، الست بربکم قالوا بلا، لیکن جو پیغمبروں کا مقام ہے وہ عام بندے کا مقام نہیں، جو ان کے ارواح کا مقام ہے وہ عام بندے کے ارواح کا مقام نہیں۔ اللہ نے ان کو عظمتیں دی ہیں، اللہ نے ان کو شان عطا فرمایا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو صراط مستقیم نصیب فرمائے، اللہ ہماری اولادوں کو، بچوں کو، ہر مسلمان کو، جو بھی کلمے پڑھنے والے ہیں سب کو صراط مستقیم پہ چلائیں، اور اللہ پاک ہمیں ہر شر سے بچائیں۔ عورت کو حج پڑھنے کے لیے سنت کے مطابق جو ہے کون سا لباس پہنے، یاد رکھو عورت کے لیے احرام باندھنا جو ہے کوئی ضروری نہیں ہوتا، یہ جو لوگوں نے رواج بنا رکھا ہے کہ بھی عورت سفید کپڑے پہنے، احرام کے لیے عورتیں بیچاری سفید کپڑے بناتی ہیں، ہم احرام سفید رومال باندھتی ہیں، یہ بالکل خلاف سنت۔ عورت نے جو بھی لباس پہنا ہوا ہے اسی لباس میں وہ نیت احرام کر کے لبیک پڑھے گی، بس وہی اس کا احرام۔ یہ جو بیچاری عورتیں رومال باندھ لیتی ہیں پھر مسح بھی رومال کے اوپر کر لیتی ہیں، اور رومال کھل جائے تو ہائے میرا احرام کھل گیا، یہ بڑی بیوقوفی والی بات ہے، اپنی نمازیں بھی برباد کرتی ہیں۔ بالکل یہ رومال شمال باندھنا جو ہے کوئی سنت نہیں ہے، جو عورت کا لباس ہے اسی لباس میں آئے، اور بغیر محرم کے عورت سفر نہ کرے۔ محرم سے کیا مراد ہے؟ کہ جس کے ساتھ نکاح حرام ہو، بس وہ محرم ہے، جس کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے وہ محرم نہیں۔ جس کے ساتھ نکاح، جیسے بیٹا ہے، بیٹی ہے، بچہ ہے، لڑکا ہے، باپ ہے، بھائی ہے، اسے نکاح حرام ہے، وہ محرم ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ عورت اپنے پردے کا پورا پورا خیال رکھے، اگر مرد سامنے ہیں تو پردہ اپنے چہرے پر گرا لے، اور اگر اکیلے بیٹھی ہے خیمے میں یا عورتیں بیٹھی ہیں تو اپنے چہرے سے پردہ ہٹا لے۔ عورت کے لیے کوئی پابندی نہیں، وہ جو کپڑے پہنتی ہے اسی کپڑوں میں احرام باندھے گی، اسی کپڑوں میں نیت کرے گی، اس کا کوئی الگ احرام نہیں ہوتا۔
علاقے میں یہ رواج ہے کہ کسی شخص نے اگر گاڑی خریدی یا ٹرک خریدا تو ایک کالا بکرا ذبح کر کے اس کا خون جو ہے ٹرک پہ یا گاڑی پہ ڈالتے ہیں تاکہ گاڑی پہ حادثہ نہ ہو. بھائی اگر کالے بکرے کے خون سے تمہارا ٹرک حادثے سے مر جاتا ہے تو دنیا میں کالا بکرا کوئی ذبح ہی نہ ہو. بھائی کالے بکرے کا خون لگے تو گاڑی کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا, وہ خود تو ذبح ہو گیا شریف. نہیں سمجھ آئی؟ وہ جو تمہیں بچا رہا ہے موت سے خود تو مر گیا. اور ٹرک کو کیسے بچائے گا, وہ تو مر گیا, وہ دھکا دینے کے قابل بھی نہیں رہا. وہ ایک مثال مشہور ہے, ایک بادشاہ گیا شکار پہ, ایک تاریخ میں کسے اللہ جانے سچا ہے جھوٹا ہے خدا جانتا ہے. تو وہ جناب جب شکار پہ گیا تو سارا دن جنگل میں دھکے کھا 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 کے واپس آ گیا, کوئی شکار نہ ملا. اس نے اپنے وزیروں سے کہا کہ صبح صبح جب شکار کے لیے میں نکلا تھا نا, سب سے پہلے فلاں بندہ مجھے ملا تھا, اس کو لے آؤ. اس کو پکڑ کے لے آئے بادشاہ تھا, اور انہوں نے کہا تم ایسے منحوس بدبخت ہو کہ صبح صبح جب میں نکلا سب سے پہلے تو مجھے ٹکرا تھا, اور تیری منحوس شکل پہ میری نظر پڑی تھی, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہم سارا دن دھکے کھاتے رہے اور ہمیں ایک شکار بھی نہیں ملا, لہذا سزا ہے موت. اب کیا کرے بھی بادشاہ ہے. جب اس کو پکڑ کے لے جانے لگے اس نے کہا بادشاہ سلامت ایک بات میری سن لے, موت تو مجھے دے دی ہے, مرنا تو میں نے ہے نا, اس کے بعد تو کوئی سزا نہیں, ایک بات میری سن لو. اس نے کہا جی. اس نے کہا جیسے سب سے پہلے میں آپ کو ٹکرا تھا مجھے بھی آپ ٹکرے تھے. آپ کو شکار نہیں ملا اور میری زندگی جا رہی ہے, بتاؤ بڑا منحوس کون ہے. بادشاہ نے کہا بھی بات تو ٹھیک ہے, بات سمجھ آ گئی. اس نے کہا چھوڑ دو. اس لیے میرا بھائی اگر وہ کالے بکرے کا خون ٹرک کو بچاتا ہے تو کالا بکرا تو نہ مرتا نا, وہ تو خود ذبح ہو گیا شریف. اس لیے یہ سارے شرک ہیں اور بدعات ہیں, یہ ہندوؤں کی رسمیں ہیں, یہ جادوگروں کی رسمیں ہیں کہ بکرا ہو اور کالا ہو, کبھی نیلا ہو کبھی پیلا ہو, یہ سب بکواس ہیں. جب بھی دیکھیں یاد رکھیں ابھی ٹرک بنے بھی نہیں تھے اور ہاتھ سے لکھے جا چکے ہیں, بس اللہ کے نام پہ خیرات کر دیا کرو, دعا مانگا کرو جب سواری کرو. تو اس لیے حکم ہے کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. اور دعائیں سفر جو ہے وہ یاد کر لو, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہم انا نسالک فی سفرنا ھذا البر والتقوی ومن العمل ما ترضی, اللہم انا نعوذ بک ان واسع السفر وکآبۃ المنظر وسوء المنقلب فی المال والاہل, اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاہل, اللہم حبن علینا سفرنا ھذا واطئنا بعده. تو مسلمان کا تو ہر حال میں ذکر ہے تاکہ اگر خدا نہ کرے موت آئے تو اللہ کے ذکر پر تو آئے گی نا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر آئے گی. اور اسی طرح ایک حدیث مبارک ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ دو آیتیں مبارک ہیں, ایک تو ہے بسم اللہ قدر اللہ حق قدره والارض جميعا, اور ایک آیت ہے قال ارکبوا فیها بسم اللہ مجریها ومرساها. یہ دو آیتیں جو بندہ پڑھے گا اللہ پاک اس کو حوادث سے امان میں رکھیں گے. لیکن جب تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے نا, یاد رکھو اللہ پڑھنے ہی نہیں دیتے, بندے کو وظیفے شریفے سارے بھول جاتے ہیں. اگر اپنے علاقے میں یا باہر فوت ہو جاتا ہے جب لاش لاتے ہیں تو مرغی ذبح کر کے اس کا خون ڈالتے ہیں, سب بکواس ہے, کافروں کی رسمیں ہیں. حضور پاک نے داڑھی مبارک میں مہندی استعمال کیا تھا, حضور پاک کے تو ابھی چند بال سفید ہوئے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کی وفات مبارک 63 سال میں ہوئی ہے, لیکن حضور پاک کی سیرت مبارک ایسی پیاری تھی کہ ابھی چند بال تھے جو یہاں سفید ہوئے, اس لیے ضرورت ہی نہیں تھی مہندی لگانے کی. لیکن مہندی لگانے کا حکم موجود ہے, غیر الشیب ولو بشیئن, حضور نے فرمایا کہ اپنے سفیدی کو بدلا کرو چاہے کسی رنگ سے بھی بدل دو. تو اس میں علماء نے یہی لکھا ہے کہ کالا رنگ نہ ہو باقی کوئی رنگ بھی. اگر مسلمان لڑکی موجود ہے تو عیسائی لڑکی سے شادی ہو سکتی ہے. دیکھو بھائی اگر مسلمان لڑکی موجود ہے, جب پانی موجود ہے تو تیمم کی کیا ضرورت ہے, ایک اصولی بات ہے.
اگر پانی موجود ہے تو تیمم تو تب جائز ہے جب پانی موجود نہ ہو. مسلمان لڑکی نہیں ملتی. اب ہم اس ملک میں رہ رہے ہیں کہ کافروں کا ملک ہے, اہل کتاب لڑکی ہے, اب زنا سے بچنا ہے تو کیا کریں؟ تو اللہ نے اسلام میں گنجائش کر دی کہ اہل کتاب کی لڑکی سے شادی ہو سکتی ہے. ورنہ اگر مسلمان